حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي. السلام عليكم میرے تمام دوست، میرے بہن بھائی، بزرگ دوست جو مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جو پرانے سبسکرائبر ہیں، جو مجھے آلریڈی دیکھ رہے ہیں، جو سبسکرائب نے کر رکھا ہے، سب کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور نئے آنے والے ممبر کو خوش آمدید کہتا ہوں. میں آپ کے لیے بہت اچھے اچھے عمل، زیادہ تر گدڑ سنگھی اور دوسرے کافی سارے وظائف عملیات جو لاتا رہتا ہوں، اور آسان سے آسان اور نہایت آسان اور تیز سے تیز عمل ڈھونڈ کے لاتا ہوں. آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے؟ اس کو اپنے تابع کرنے کا کچھ طریقہ ہے، کچھ حساب کتاب ہے، وہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں. آج جو طریقہ ہے یہ شاید آپ کو کبھی کسی نے نہ بتایا ہوگا جو میں بتانے جا رہا ہوں. اس کا طریقہ کار کچھ یوں ہے، کوئی کسی انسان کے مانند لگا لو، آپ کا کوئی شاگرد ہے، آپ کا سگے بہن بھائی سے تعلق لگا لو، یا بیٹا باپ سے لگا لے، باپ بیٹے سے لگا لے، تو کسی انسان کو کسی سے کچھ مطلب ہوتا ہے تو اس کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ یعنی کہ اس کے ساتھ ترجیح دینی پڑتی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کی وائف ہے تو آپ اس سے خرچہ دیتے ہیں، ماہانہ امداد یعنی کہ جو فرض ہوتا ہے وہ دیتے ہیں، اس کو کچھ لا کے دیتے ہیں، تبھی وہ آپ کی بیوی کہلاتی ہے، آپ کی طرفداری کرتی ہے. ایک بچہ چھوٹا سا ہے، اگر اس کو کچھ نہ دیا جائے، اس کے ساتھ پیار محبت نہ کیا جائے، شفقت نہ کی جائے، تو وہ آپ کی بات نہیں سنے گا. ہاں، کسی استاد کے پاس ہنر لینے چلے جاتے ہو تو اس کو اس نے کچھ دینا کم ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ اس سے بھی دینا بنتا ہے. تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم گدڑ سنگھ کو کیا دیں، وہ کوئی ایسا خاص مسئلہ نہیں ہے. آپ نے اس کے لیے بروز جمعرات، جمعرات اس میں کچھ لیچی اور کچھ سندور، کچھ لونگ ڈال دیں، تھوڑا تھوڑا ڈالتے رہیں. کچھ اچھے والی کیمیکل والی خوشبو نہیں ڈالنی، جو آپ کو عطر گلاب وغیرہ جو ملتی ہے بازار سے، اچھی خوشبو لیں جو پھولوں والی ہوتی ہے، کیمیکل والی نہیں ڈالنی، دوسری خوشبو ڈالنی ہے، وہ لگا کے آپ اس کو رکھ دیں. آپ نے بس یہ کام کرنا ہے، کوئی زیادہ کام نہیں ہے، کوئی مشکل والا کام نہیں ہے. انشاءاللہ آپ کا کام ایسے ہوگا، آپ انشاءاللہ یہ عمل کریں گے. آپ کی گدڑ سنگھی چاہے گھر پڑی ہے، چاہے کہیں پڑی ہے، آپ جہاں جائیں گے لوگ آپ کی عزت کریں گے، ادب سے بات کریں گے، آپ کسی کے پاس چلے جائیں گے کوئی آپ کو کام کا انکار نہیں کرے گا، کسی کام پہ، کسی مطلب سے، کسی دوست کے پاس کوئی بھی کام ہوگا نا، انشاءاللہ آپ کا ضرور ہوگا. بہت اچھا عمل ہے، کریں، آزمائیں. انشاءاللہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو اس سے اچھی اور اچھی معلومات ملتی رہیں گی. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.